ਕਰ ਕਰ ਕੇ ਆਵਾ ਮਨ ਠਾਰ ਕੇ ਆਵਾ ਦਿਲਦਾਰ ਕੇ ਆਵਾ ਆਕਾ ਕੀ ਆਵਾ ਮਦਨੀ ਕੀ ਆਵਾ ਤਾਹਾ ਕੀ ਆਵਾ ਯਾਸੀਨ ਕੀ ਆਵਾ رسول اللہ کے واسطے اوس و خزرج دشمنی بھلا کر بھائی ہو جاتے ہیں مہاجر و انصار دوریاں ختم کر کے بھائی ہو جاتے ہیں تو پاکستان میں آپ تو ویسے ہی بھائی ہو نسب میں بھی بھائی ہو حسب میں بھی بھائی ہو دین میں بھی بھائی ہو اور محبت رسول اللہ میں بھی بھائی ہو آپ کے رشتے اوس و خزرج سے زیادہ وسیع ہیں آپ کے رشتے مہاجر و انصار سے زیادہ قوی ہیں ان رشتوں کو ان شیاطین کی باتوں میں آ کر ختم نہ کرو لا الہ الا اللہ